السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری. کتاب الطب، علاج معالجے کا بیان. یہ صحیح بخاری کی ایک کتاب ہے، ایک چیپٹر ہے جو طب سے متعلق ہے. ہمارا دین جو ہے وہ ایک مکمل دین ہے جس میں ہماری آخرت کے ساتھ ساتھ ہماری دنیا کی بھلائی کے لیے بھی ہمیں رہنمائی دی گئی ہے. انسان کی اگر صحت اچھی ہو، انسان طاقتور ہو، تو وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت بھی اچھی طرح سے کر سکتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کی خدمت بھی اچھے سے کر سکتا ہے. بیمار انسان اپنے آپ کو بھی نقصان دے رہا ہوتا ہے اور دوسروں کو بھی. عربی زبان میں طب کا معنی ہوتا ہے جسمانی اور ذہنی علاج، یعنی صرف جسم کا نہیں، مینٹل ٹریٹمنٹ از ویل. انسان جب بیمار ہو جاتا ہے تو اس کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنا علاج کروائے. بیماری کا علاج کروانا سنت ہے، مسنون ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، اللہ کے بندوں دوا دارو کیا کرو، کیونکہ اللہ نے موت اور بڑھاپے کے علاوہ ہر بیماری کی دوا پیدا کی ہے. لہذا جب کوئی شخص بیمار ہو جائے تو علاج کروانا سنت ہے. ایسا کرنا توکل کے خلاف نہیں، یعنی بیماری میں علاج کرانا لازم ہے. یہ نہیں سوچنا چاہیے کوئی بات نہیں، بیماری ہے تو خیر ہے، نہیں، بلکہ ہمیں علاج کرواتے رہنا چاہیے. بیماری کے موافق اگر دوا مل جائے تو انسان اللہ کی طرف سے صحت یاب ہو جاتا ہے. تو انسانی صحت کے بنیادی طور پر تین اصول ہیں اور ان کا ذکر قرآن مجید میں بھی ملتا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ انسان کو صحت کی حفاظت کرنی چاہیے. مثلاً سردی لگنے سے انسان بیمار ہوتا ہے تو سردی سے بچاؤ اختیار کرنا چاہیے. کسی خاص قسم کی غذا کھانے سے انسان کی طبیعت خراب ہوتی ہے، وہ اس کے مزاج کے موافق نہیں، تو اس کو اس سے بچنا چاہیے. اسی طرح اگر روزہ رکھنے سے بیماری میں اضافہ ہوتا ہے تو پھر انسان کو روزہ رکھنے سے بچنا چاہیے، حالانکہ روزہ رکھنا ایک عبادت ہے. اسی طرح اگر سفر کی تھکاوٹ یا اور کوئی کام انسان کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے تو ان چیزوں کو چھوڑنا چاہیے. اب آپ دیکھیں کہ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ بیمار کے لیے روزہ چھوڑنے کی رخصت دیتے ہیں. سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَمَن كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ، اور جو بیمار ہو یا کسی سفر پر ہو تو دوسرے دنوں سے گنتی پوری کرے. پہلا کیا تھا؟ صحت کی حفاظت. دوسرا اصول یہ ہے کہ انسان نقصان دہ چیزوں سے پرہیز کرے. ایسی چیزیں جو انسان کی موت کا باعث ہو، انسان کی بیماری کا باعث ہو. ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، اور اپنے آپ کو قتل نہ کرو. تیسرا ہے فاسد مادوں کا اخراج، یعنی جسم کی صفائی ہوتی رہنی چاہیے. انسان ایسی غذائیں کھائے کہ جس سے نہ صرف یہ کہ اس کو انرجی ملے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کا ڈائجسٹو ٹریک جو ہے، جو اس کا نظام ہے اور جو اس کی اندر کی گندگی ہے، وہ صاف ہوتی رہے. تو انشاءاللہ ان اصولوں کے اوپر پھر آگے احادیث پڑھیں گے تو مزید ڈیٹیل دیکھیں گے. کھانے پینے اور علاج معالجے کے بھی کچھ اصول ہیں. پہلی چیز یہ کہ کم کھانا. بیماریاں عام طور پر کھانے میں بے احتیاطی کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں یا زیادہ کھانے کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں. نمبر دو، مسلم چیزوں کو ملا کر کھانا، یعنی ایسی چیزوں کا کمبینیشن ہو جو فائدہ مند ہو، وہ بھی غذا کے ساتھ علاج بن جاتی ہیں. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ککڑی یعنی ککمبر اور تازہ کھجور کو ملا کر کھاتے تھے. ایک ٹھنڈی ہے ایک گرم ہے، تو دونوں کا کمبینیشن جب ہوتا تھا تو وہ چیز فائدہ مند ہوتی تھی. اسی طرح گرم اور ٹھنڈے کو ملا کے کھانا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تربوز اور تازہ کھجور کو ملا کے کھاتے تھے.
آپ فرماتے ہیں ہم اس کھجور کی گرمی کا اس تربوز کی ٹھنڈک سے اور اس کی ٹھنڈک کا کھجور کی گرمی سے توڑ کرتے ہیں، یعنی دونوں چیزیں مل کر پھر معتدل ہو جاتی ہیں۔ پھر اسی طرح ٹھنڈے پانی میں تازہ گرم گرم دودھ، اور اسی طرح تازہ گرم گرم دودھ میں ٹھنڈا پانی ملا کر بھی آپ نے پیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ تھی، وہ فن طبابت میں بہت ماہر تھی، طب میں ماہر تھی۔ حضرت عائشہ کہتی ہے کہ وہ دبلی پتلی تھی بہت، تو انہوں نے اپنا دبلا پن دور کرنے کے لیے کھجوروں کے ساتھ ککڑی کھانا شروع کی، تو ایک مناسب انداز میں پروا ہو گئی، یعنی ان کی صحت اچھی ہو گئی۔ پھر اسی طرح علاج کی دو اقسام ہوتی ہیں، ایک ہے دواؤں کے ذریعے علاج اور دوسرا دم جھاڑ کے ذریعے علاج۔ تو امام بخاری نے اس عنوان کے تحت دونوں طرح کی احادیث کا انتخاب کیا ہے، یعنی انسان جب بیمار ہو تو دونوں طرح کے طریقے اختیار کرے۔ تو پہلا باب ہے باب ما انزل اللہ داء الا انزل له شفاء، باب اللہ نے کوئی بیماری ایسی نہیں اتاری جس کے لیے شفا نہ اتاری ہو، ہر بیماری کا علاج موجود ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ ہمیں پتہ نہ ہو یا کسی ڈاکٹر کو پتہ نہ ہو۔ اور نازل کرنے کا کیا مطلب ہے؟ بیماری آتی ہے تقدیر سے، تو بیماری اور شفا دونوں ہی تقدیر کا حصہ ہے، یعنی اگر بیماری تقدیر کا حصہ ہے تو شفا بھی تقدیر سے ہوتی ہے، اور جب کوئی دوا بیماری کے مطابق ہوتی ہے تو اللہ کے اذن سے شفا ہو جاتی ہے، لیکن بڑھاپے اور موت کا کوئی علاج نہیں ہے۔ حدثنا محمد بن المثنى حدثنا ابو احمد الزبيري حدثنا عمر بن سعيد بن ابي حسين قال حدثني عطاء بن ابي رباح عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ما انزل الله داء الا انزل له شفاء۔ ابو هريره رضي الله عنه سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انزل اللہ داء نہیں اتاری اللہ نے کوئی بیماری، الا انزل له شفاء مگر اللہ نے اس کے لیے شفا بھی اتاری ہے، یعنی اس کی شفا کا بھی انتظام کیا ہے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ تم بیماری کا علاج کرو لیکن حرام چیزوں سے دوا نہ کرو، یعنی علاج تو ہے لیکن حرام سے نہیں۔ یہاں اصل میں امام بخاری اس نظریے کی تردید کرنا چاہتے ہیں کہ بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ جب بیماری آئے تو صرف صبر کرو اور اپنے آپ علاج نہ کرو اور بیماری پر راضی رہو، یعنی بعض صوفیاء کا یہ خیال ہے کہ بیماری بھی اللہ کے حکم سے آئی ہے تو پھر اس پر صبر کرو اور علاج نہ کرو کیونکہ آپ کو تکلیف پر اجر ملے گا، لیکن سنت کی پیروی میں اجر ملتا ہے، دین کی تعلیمات پر عمل کرنے میں اجر ملتا ہے۔ تو اس لیے یہاں پر آپ دیکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا کہ ہر بیماری کی شفا موجود ہے، دوا موجود ہے، تو پھر بیماری پہ راضی ہو کے بیٹھ نہ جاؤ، علاج کی کوشش کرتے رہو۔ اور علاج کے لیے ضروری ہے سب سے پہلے کہ بیماری کی تشخیص ہو، ڈائگنوز کی جائے کہ مرض ہے کیا، مرض کیوں ہوا ہے، اور پھر اس کے مطابق علاج کیا جائے، کیونکہ بعض اوقات علاج کرتے ہیں لیکن شفا نہیں ہوتی، کیونکہ یہ نہیں سمجھ آتی کہ مسئلہ کیا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا ہر مرض کی دوا ہے، جب کوئی دوا بیماری کے نشانے میں بیٹھ جاتی ہے تو اللہ کے حکم سے مریض تندرست ہو جاتا ہے، یعنی ڈاکٹر کو ابھی یہ نہیں پتا چلا کہ کیا دینا چاہیے، اس مریض کے لیے کیا ضرورت ہے، لیکن جب اللہ تعالیٰ کے اذن سے اس کے دماغ میں آ جاتا ہے کہ یہ دوا بنتی ہے اور وہ دیتا ہے تو مریض ٹھیک ٹھاک ہو جاتا ہے۔ اذن اللہ کا ہوتا ہے، توفیق بھی اللہ کی ہوتی ہے، لیکن کوشش اور محنت انسان کی ہوتی ہے، اور انسانوں کو اس علم کو پڑھنا بھی چاہیے، ڈاکٹر بننا، اس علم کو پڑھنا اگر انسانوں کے فائدے کی نیت سے ہو، اللہ کے اس حکم کے مطابق تو اجر ہی اجر ہے، وہ جتنے سال اس میں لگائے گا، جتنا تھکے گا
जितनी मेहनत करेगा और फिर जिस तरह मरीजों को देखेगा, उनका दुख दूर करेगा, तो ये सारे का सारा अल्लाह के हुक्म के मुताबिक। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे कि हर मर्ज की दवा, और जब कोई दवा बीमारी के निशाने में बैठती है तो अल्लाह के हुक्म से मरीज तंदुरुस्त हो जाता है, तो उसको ढूंढने की जरूरत होती है। तो जैसा कि पहले मैंने अर्ज किया कि दो तरीकों से शिफा होती है, एक है दवा से और दूसरा है दुआ से। तो बीमारी जब हो तो दो चीजें याद रखें, दुआ और दवा दोनों ही करें। अब आप देखिए कि दुआएं तो हमें वही के जरिए मालूम हुई और दवाएं जो है ये तजर्बात के जरिए भी और कुछ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें बताई हैं। इलाज करवाने का एक तीसरा तरीका भी लोगों ने इख्तियार कर रखा है, वो क्या है? ऐसा दम झाड़ जो शरीयत में मना है, ऐसे टोटके वगैरह जिसके कोई बुनियाद नहीं है, या महज वहम की बुनियाद पर इलाज करना और गैर शरीय तरीके इख्तियार करना, मसलन कोई पीतल का छल्ला पहन लेता है, कोई धागा बांध लेता है, कोई गिरे लगा के पहन लेता है, कोई चेन पहनता है, यानी इस किस्म के जो भी तरीके हैं, जो गैर शरीय तरीके हैं, उनसे बचना चाहिए। किसी कब्र पे जा रहे हैं, उसकी मट्टी उठा रहे हैं, कोई जिस्म पे मट्टी मल रहे हैं, इस तरह की चीजों से बचना चाहिए, ये गैर शरीय तरीका। शरीय तरीके से है दुआ और दवा दोनों के जरिए इलाज किया जा सकता है, लेकिन गैर शरीय तरीके से इलाज करने से इंसान का ईमान भी जाता है और उसकी आखिरत भी बर्बाद हो जाती है। दुनिया में तो इलाज क्या होगा, आखिरत ही गवा बैठे। तो वो तरीके जिनमें शिर्क पाया जाता हो, जिसमें अल्लाह के अलावा किसी और से कुछ मांगा जाता हो कि आप हमारी मदद करें, जैसे कि बहुत से लोग जब बच्चे पैदा नहीं होते तो क्या करते हैं, कहाँ ले जाते हैं, दरगाहों पे ले जाते हैं, मजारों पे ले जाते हैं, और फिर कहते हैं कि इन्होंने हमें औलाद दी है, नऊज़ु बिल्लाह। कुरान क्या कहता है, यहबु लिमन यशाउ इनाथा वयहबु लिमन यशाउ दुकूरा, जिसके लिए चाहता है लड़कियां देता है, जिसके लिए चाहता है लड़के देता है, और जिसको चाहता है बांट कर देता है, जिसको चाहता है मिला के देता है, दोनों देता है, और जिसको चाहता है बांट कर देता नहीं देता, ये उसकी तकसीम है, ये उसकी मर्जी है, ये उसका फैसला है। लेकिन अगर अल्लाह ने नहीं लिखा तो किसी दरबार पे जाने, किसी दरगाह पे जाने से औलाद नहीं होगी, इससे बचना चाहिए। फिर इस हदीस में आप देखिए कि मा अनज़लल्लाहु दाअन, नहीं उतारी अल्लाह ने कोई भी बीमारी, ये हिस्सी बीमारी भी हो सकती है, जिस्मानी बीमारी भी हो सकती है और रूहानी बीमारी भी हो सकती है, यानी कोई नजर हो सकती है, कोई जादू हो सकता है, कोई मेंटल इलनेस हो सकती है, कोई डिप्रेशन हो सकता है, इंसान को परेशान करने वाली कोई भी चीज हो सकती है कि जिसको इलनेस कहेंगे, तो ये सारी अल्लाह के इज़्ज़त या तकदीर का हिस्सा होती है। और हर चीज के पीछे कोई हिकमत होती है, कोई वजह होती है, यानी अल्लाह सुब्हानहु ताला के इज़्ज़त से जब कोई बीमार होता है तो ये नहीं कि अल्लाह ताला उसको कोई जुल्म करता है, वो इसलिए होता है कि अल्लाह ताला बाज़ोकात उस बंदे को गुनाहों से पाक करना चाहते हैं, बाज़ोकात उसके जरिए से उसकी आखिरत के दर्जात बुलंद करता है। कई दफा ऐसा भी होता है कि इंसान का जो दर्जा अल्लाह के यहाँ लिखा हुआ है वो अपने आमाल की वजह से उस दर्जे तक नहीं पहुंचता, तो अल्लाह ताला उस पर कोई आजमाइश नहीं देते। कभी ऐसा होता है किसी को कोई फ्रैक्चर हो जाता है, किसी को कोई ऐसी बीमारी अचानक आ जाती है और वो फिर उसमें सब्र करता है, तो वो फौरन फौरन एकदम उसका ग्रेड बहुत ऊंचा चला जाता है जो इबादत से हासिल होने वाला नहीं था। बाज़ोकात इंसान जब बीमार होता है तो वो अपने बारे में ज्यादा सोचता है कि मैंने क्या क्या गुनाह किए, मेरी क्या क्या गलतियां हैं। जब इंसान सेहतमंद एनर्जेटिक ताकतवर होता है तो उस वक्त क्या करता है, भागा दौड़ा फिरता है, इधर जाओ उधर जाओ, इससे गपशप हंसी खेल मजाक खाना पीना, उसको अल्लाह की याद कम आती है। लेकिन जब इंसान बीमार होकर बिस्तर पर पड़ जाता है तो फिर अल्लाह की याद बहुत आती, फिर तौबा इस्तगफार भी बहुत होती, फिर दुआएं भी बहुत होती,
تو یہ سب چیزیں اس کے درجے بلند کرنے کا ذریعہ بن جاتی ہیں. پھر آپ دیکھیے کہ جس طرح بیماریاں دو طرح کی ہیں، علاج بھی دو طرح کے ہیں، جیسے شروع سے میں عرض کر رہی ہوں آپ کو، قرآن شفا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین. اے لوگو، بے شک تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے عظیم نصیحت اور اس کے لیے سراسر شفا جو سینوں میں ہے. دل کی بیماریوں کے لیے خاص طور پر قرآن شفا ہے، اور ایمان لانے والوں کے لیے سراسر ہدایت اور رحمت آئی ہے. تو اس لیے انسان کو قرآن سے علاج کرنا چاہیے. اور پھر اس میں یہ یاد رکھیے کہ تجربہ نہیں کرنا چاہیے کہ چلو ذرا کر کے دیکھتے ہیں ہوتا کہ نہیں علاج، بلکہ پورے یقین کے ساتھ علاج کرنا چاہیے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر بیماری کا علاج پیدا کیا ہے، اس لیے علاج کرنا چاہیے. مسلم احمد کی روایت میں آتا ہے، حیث خلق الداء خلق الدواء فتداو، جیسے اس نے دا پیدا کی بیماری، ایسے ہی دوا بھی پیدا کی. دونوں اللہ کی کریشن ہے. فتداو، تو تم کیا کرو؟ دوا کرو. دوا کرنے کا حکم دیا گیا. اسامہ بن شریک کہتے ہیں، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچا تو میں نے دیکھا کہ آپ کے صحابہ آپ کی مجلس میں ایسے بیٹھے ہوئے تھے گویا ان کے سروں پر پرندے بیٹھے، یعنی بہت ادب سے اور سکون سے بیٹھے ہوئے تھے. چنانچہ میں نے سلام کیا اور میں بیٹھ گیا. ادھر ادھر سے بدوی لوگ آئے، آرابی. انہوں نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم علاج کر لیا کریں؟ ہمیں اجازت ہے ہم علاج کریں؟ آپ نے فرمایا، دوا استعمال کیا کرو. بلا شبہ اللہ نے کوئی بیماری ایسی پیدا نہیں کی مگر یہ کہ اس کی دوا پیدا کی ہے، سوائے ایک بیماری کے بڑھاپے کی، اس کی دوا نہیں ہے کوئی. پھر اسی طرح دوا سے شفا اللہ کے اذن سے ہوتی ہے، یہ بھی یاد رکھنا چاہیے. شفا ڈاکٹر کے ہاتھ میں نہیں ہوتی، اللہ کے ہاتھ میں ہوتی. اللہ کے اذن سے شفا ہوتی ہے. علاج کروانا اللہ کے حکم میں سے ہے. تو علاج کروانے کے کچھ اصول ہیں، یہ بھی یاد رکھیے. نمبر ایک، اللہ کو شافی ماننا، کہ اللہ ہی شافی. اللہم انت الشافی لا شفا الا شفاؤک. ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِي، جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہ مجھے شفا دیتا ہے، اور شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دم کیا کرتے تھے تو یہ دعا پڑھتے تھے، اِمْسَحِ الْبَأْسَ رَبَّ النَّاسِ بِيَدِكَ الشِّفَا لَا يَكْشِفُ الْكَرْبَ إِلَّا أَنْتَ. اے لوگوں کے رب، تکلیف دور کر دے، شفا تو تیرے ہی ہاتھ میں ہے، تیرے سوا درد کو کوئی دور کرنے والا نہیں، یعنی اس تکلیف کو دور کرنے والا اور کوئی نہیں. پھر اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ طبیب تو اللہ ہی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کا ایک نام الشافی ہے اور ایک الطبیب بھی ہے. ابو رمضہ کہتے ہیں، میرے والد نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، مجھے آپ اپنی وہ چیز دکھائیں جو آپ کی پشت پر ہے، یعنی مہر نبوت جو تھی، کیونکہ میں طبیب ہوں. آپ نے فرمایا، طبیب تو اللہ ہے بلکہ تو رفیق ہے، یعنی مریض کو تسکین اور دلاسا دیتا ہے. اس بیماری کا طبیب تو وہی ہے جس نے اس کو پیدا کیا ہے. تو اصل طبیب اور علاج کون کرتا ہے؟ اللہ ہی کرتا ہے. اللہ ہی بندوں سے تکلیفوں کو دور کرتا ہے. ایوب علیہ السلام کی بیماری کس نے دور کی تھی؟ اللہ سبحانہ وتعالی نے. وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. اور ایوب علیہ السلام جب اس نے اپنے رب کو پکارا کہ بے شک مجھے تکلیف پہنچی ہے اور تو رحم کرنے والوں میں سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے، تو ہم نے اس کی دعا قبول کر لی. کیا دعا کی تھی انہوں نے؟ انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کر لی، بس اس کی جو بھی تکلیف تھی دور کر دی، اور اس کے گھر والے اور ان کے ساتھ اس کی مثل اور عطا کر دیے اپنے پاس سے رحمت کے لیے، اور ان لوگوں کے لیے یاد دہانی جو عبادت کرنے والے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جب انسان مصیبت کے وقت اس کو پکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ بندوں سے مصیبت دور کر دیتا ہے. تو سب سے پہلے علاج کرواتے وقت دل میں کیا پکا یقین رکھنا؟ شفا اللہ دیتا ہے. لا
डॉक्टर एक वसीला है, एक जरिया है, उसको भी ये तौफीक, ये दिमाग, ये मेहनत, ये सब कुछ, ये समझ अल्लाह ने दी है, तो अल्लाह के इज़्ज़त से शिफा होगी। दूसरी चीज, किताबुल्लाह से इलाज करना। हम बाज़ औक़ात सिर्फ दवाइयों पर डिपेंड करते हैं, जबकि अल्लाह की किताब से भी शिफा हासिल हो सकती है। सूरत बनी इसराइल में अल्लाह ताला फरमाते हैं, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ, और हम कुरान के जरिए से वो चीज नाजिल करते हैं जो मोमिनों के लिए शिफा और रहमत है। हजरत आयशा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा उनके पास तशरीफ लाए तो एक औरत हजरत आयशा का इलाज कर रही थी या आपको दम कर रही थी, तो आपने फरमाया, आलिजीहा बिकिताबिल्लाह, इसका इलाज किताबुल्लाह के साथ करो, यानी अल्लाह की किताब में से कुछ पढ़कर इसको दम करो जिससे इसका इलाज हो। अल्लाह की किताब में वो कौन सा हिस्सा है जिसका नाम ही अशिफा? माशाल्लाह, सूरतुल फातिहा। सूरतुल फातिहा से इलाज किया जाना चाहिए, क्योंकि एक सफर में सहाबा कराम ने एक शख्स जिसको बिच्छू ने काट किया था उस पर सूरतुल फातिहा पढ़कर दम किया तो वो दुरुस्त हो गया। फिर सूरतुल बकरा से इलाज, जैसे जादू वगैरह का, नजर का, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरतुल बकरा पढ़ा करो क्योंकि इसका पढ़ना बायस बरकत है और इसको छोड़ देना बायस हसरत है। इसके पढ़ने वाले पर जादूगर कुदरत नहीं पा सकते। फिर मुअव्वज़तैन से इलाज, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्नों और इंसानों की बुरी नजर से पनाह मांगा करते थे, यहाँ तक कि मुअव्वज़तैन नाजिल हो गई। जब ये सूरतें नाजिल हो गई तो आपने इनको लाजिम पकड़ लिया और इनके सिवा दूसरों को छोड़ दिया। तो कुरान के ये हिस्से खास तौर पर, फिर इसी तरह आपने देखी होगी किताब मंजिल या रुकिया जिसको बोलते हैं, उन आयात में भी इस तरह के माने पाए जाते हैं कि बीमारी में उनको भी पढ़ा जा सकता है। फिर सुन्नत से इलाज, कुरान से इलाज और सुन्नत से इलाज। अंबिया अलैहिस्सलाम को कल्बी और रूहानी अदवियात दी गई है। इब्ने कय्यिम कहते हैं कि वो वही जो अल्लाह अपने नबियों को करता है उसमें ऐसी चीजें होती हैं जिसमें लोगों के लिए शिफा होती है, इसमें वो दवाइयां भी होती हैं जो बीमारियों से शिफा देती है। यानी वही के जरिए सिर्फ डूज एंड डोंट्स ही नहीं उतरे, उसमें शिफा की बातें भी उतरी हैं। वो कहते हैं वो ऐसी होती है जिनकी तरफ बड़े बड़े डॉक्टरों की अकल नहीं पहुंच पाती और उन दवाइयों तक उनके उलूम, तजुर्बात और क्यासात नहीं पहुंच सकते, और वो अदविया कल्बी और रूहानी है। मसलन थकावट के इलाज के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या नुस्खा बताया? रात को सोते वक्त पैनाडोल लेके सो, 33 दफा सुभान अल्लाह, 33 दफा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 बार अल्लाह हू अकबर। डर और खौफ दूर करने का नुस्खा, जैसे बच्चे भी डरते हैं ना, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो रात से खौफ खाए कि वो उसे परेशान करेगी, या माल खर्च करने से बुखल करे, या दुश्मन से मुकाबला करने से डरे, तो चाहिए कि वो इस कौल की कसरत कर दे, सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, बस इतना ही है, सुभानअल्लाह व बिहम्दिही। यानी जब आपको डर लग रहा हो, कभी लगा डर? सबको कभी ना कभी लगता है। जब डर लगे तो तस्बीह शुरू कर दे, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, और अल्लाह का जिक्र वैसे भी बचाव है, यानी दुश्मन से बचाव का जरिया है। जोड़ों के दर्द का इलाज हर जोड़ का सदका है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में जो कोई आदमी सुबह करता है उसके हर जोड़ पे सदका लाजिम होता है। यानी सुबह हम जब उठते हैं तो हर जोड़ पे सदका वाजिब हो जाता है, इसका सदका निकालो। हम आमतौर पर सिर्फ पैसे से सदका निकालना जानते हैं और हर एक के पास पैसे तो नहीं होते, तो फिर सदका क्या करें? इशराक के नफल, यानी दो नफल, चलो देर से पढ़े तो चार, जल्दी पढ़े तो इशराक, ये दो नफल जो है ये 360 जोड़ों का सदका। इसी तरह हर मर्तबा सुभान अल्लाह कहना सदका है, अल्हम्दुलिल्लाह कहना सदका है, ला इलाहा इल्लल्लाह कहना सदका है, अल्लाहु अकबर कहना सदका है। तो आप क्या पढ़ सकते हैं? एक तस्बीह कर ले
سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. ٹھیک ہے, اور اگر ولا حول ولا قوت الا باللہ بھی پڑھے تو بہت اچھا ہے, لیکن اتنا کہنا بھی کافی ہے. اسی طرح زہریلا جانور اگر کوئی ڈنگ مار جائے تو اس کے بارے میں آتا ہے, حضرت علی سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بچھو نے ڈس لیا اور آپ نماز پڑھ رہے تھے. جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو فرمایا اللہ بچھو پہ لعنت کرے, وہ نہ نمازی کو چھوڑتا ہے نہ کسی اور کو. پھر آپ نے پانی اور نمک منگوایا اور آپ اس پر ملتے جا رہے تھے اور یہ سورتیں پڑھ رہے تھے, قل یا ایھا الکافرون قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس. اس بچھو کی کاٹنے کی جگہ پر پانی اور نمک لگاتے یہ سورتیں پڑھ کے دم کر رہے تھے. تیسری چیز, طب نبوی سے علاج کرانا, جس میں سب سے پہلے حجامہ. حجامہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تمہاری دواؤں میں کسی میں بھلائی ہے تو پچھنا لگوانے میں نہیں, حجامہ کرانے میں, یا شہد پینے میں, یا آگ سے داغنے میں ہے. اور اگر وہ مرض کے مطابق ہو, یعنی اگر وہ مرض کے مطابق, یعنی حجامہ ایسا کیا کہ بیماری کے مطابق ہے, پھر علاج فائدہ دے گا. اور میں آگ سے داغنے کو پسند نہیں کرتا. پھر اسی طرح سنن ابی داؤد کی روایت ہے, جس نے چاند کی 17, 19 اور 21 تاریخوں کو حجامہ کرایا اسے ہر بیماری سے شفا ہو جائے گی. پھر کلونجی, کلونجی کے دانوں میں موت کے علاوہ ہر بیماری سے شفا ہے. کلونجی کے تیل پر شرعی دم کر کے اس کو رکھ لیں اور جہاں کہیں تکلیف ہو اس کے اوپر لگائیں اور کھلائیں بھی. اس دفعہ میں نے تجربہ کیا, میں کراچی گئی تو جاتے ہی مجھے رستے مجھے سے ایئرپورٹ سے نکلتے ہی آگے گئی تو مجھے تھوڑا فلو ہو گیا. اور میرا جب ایک دفعہ فلو ہوتا ہے تو بہت ٹائم لیتا اور بہت زیادہ ایک طرح سے مشکل میں ڈال دیتا. تو اللہ نے دل میں ڈالا, میں نے شہد میں کلونجی کا تیل ملایا, مکس کیا اور اس کا تھوڑا تھوڑا لینا شروع کر دیا. الحمدللہ تیسرے دن مجھے اللہ نے آرام دے دیا, اور اس کے دوران پڑھاتی بھی رہی, سب کام کرتی رہی. ورنہ میری بیماری میں تو مجھے لازمی لیٹنا پڑتا ہے اور بہت تکلیف ہوتی, لیکن اللہ نے دل میں ڈالا. کیونکہ جب میں وہاں پہنچی تو انہوں نے میرے لیے بالکل فریش کلونجی کا آئل نکلوا کے رکھا ہوا تھا کمرے میں, تو اس میں میری نظر پڑی اور شہد بھی رکھا ہوا تھا, تو ان کو دونوں کو ملایا اور اس سے علاج شروع کر دیا. تو الحمدللہ کوئی دوا نہیں لینی پڑی, کچھ نہیں, اللہ نے اسی سے شفا دی. کیونکہ شہد میں بھی شفا ہے, کلونجی میں بھی, اور دونوں کو اگر آپ ملا لیں تو پھر نور اللہ نور. شہد, شہد کے بارے میں قرآن مجید میں آتا ہے ہی شفا للناس, کہ جس میں لوگوں کے لیے شفا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شفا تین چیزوں میں ہے, پچھنے لگوانے میں, شہد پینے میں, اور آگ سے داغ لگانے میں. اور میں اپنی امت کو آگ سے داغ لگانے میں منع کرتا ہوں. پھر آب زمزم, زمزم کا پانی اس مقصد کے لیے ہے جس کے لیے وہ پیا جائے, یعنی جس نیت سے آپ اس کو پیئیں گے اس میں انشاءاللہ آپ کو فائدہ دے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس زمین پر, اس پلانٹ پر سب سے بہترین پانی زمزم کا پانی ہے, یہ بھوکے کے لیے کھانا اور بیماری سے شفا ہے. پھر پانی سے علاج, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بخار ہوا تھا تو آپ نے لوگوں کو کیا حکم دیا تھا کہ پانی گٹا بھرے اور آپ کے اوپر پھر پانی ڈالا جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی کو بخار ہو جائے تو 3 رات سحری کے وقت اس پر ٹھنڈا پانی بہایا جائے. سردیوں میں obviously نہیں, لیکن یہ کہ گرمیوں میں, ٹھنڈے سے مراد اس زمانے میں فریج نہیں تھے اور نہ فریزر تھے, اس سے مراد یہ ہے کہ جیسے رات کا پانی ہوتا ہے ٹھنڈا. پھر زیتون کا تیل, زیتون کا تیل بھی بہت فائدے کی چیز ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زیتون کھاؤ اور اس کو لگاؤ, بے شک یہ مبارک درخت سے ہے. یعنی زیتون پی بھی سکتے ہیں, خصوصاً جن کو ڈرائی کف ہوتی ہے, اگر تھوڑا سا صبح نہار ہو زیتون کے تیل کی چمچی چائے والی اگر پی لے تو الحمدللہ گلے کو سکون بھی ملتا ہے اور خشکی بھی دور ہو جاتی, کھانسی کو بہت فائدہ دیتا ہے. پھر بیری کے پتوں سے علاج, خاص طور پر اگر نظر لگ جائے یا ویسے ہی بیماری ہو کوئی, تو بیری کے 7 پتے لے کر تازہ فریش, آپ کے شہر میں بیری ہوتی جی ہاں, ایک ہوتا بیر, بیر نہیں بیری, جو چھوٹے بیر ہوتے ہیں نا اس کے پتے, کم از کم 7 پتے لے لیں.
اگر زیادہ بھی لے لیں کوئی حرج نہیں، لیکن کم سے کم 7 پتے ہونے چاہیے اس کے. ان کو آپ کوٹ لیں یا پیس لیں. آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ پلاسٹک کا وہ ہوتا ہے نا لفافہ، اس کے اندر رکھ کے اس کو ڈبل کر کے اس کے اوپر سلک کا بٹا جو ہوتا ہے یا کوئی بھی ایسی چیز، اس سے آپ مارتے جائیں تو وہ سارا کرش ہو جاتا ہے. اصل میں اس کو کرش کرنا ہوتا ہے پتوں کو، پھر اس کو پانی میں ملا دیں. آپ اس کا جوشاندہ بھی بنا سکتے ہیں، ابال بھی سکتے ہیں، اس سے سارا رس نکل آتا ہے. اور اگر نہیں ابالنا چاہتے تو بھی وہ پانی کے اندر ایسے ہی ہے جیسے آپ لیمو پانی بناتے ہیں نا، تو کچھ لوگ اس میں مٹ پودینہ ڈال دیتے ہیں، تو اسی طرح وہ کچھ اور نہیں ڈالنا، خالی پانی کے اندر پتے کوٹ کے وہ ڈال دینے ہیں. اور پھر اس کے بعد اس پر آیت الکرسی، سورۃ الفاتحہ تینوں کل یہ پڑھیں، یعنی سورۃ فاتحہ سے شروع کر لیں، آیت الکرسی پڑھیں اور تینوں کل پڑھ لیں، وہاں اتنا بھی کافی ہے. اور اگر لمبا رکیہ پڑھنا چاہے تو وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، وہ اونچی آواز میں پڑھ کے اس پر دم کر لیں، اسے پانی میں سے 3 گھونٹ پی لیں، 3 سانس جیسے ہوتا ہے نا، پیتے ایک دفعہ، پیتے دوسری دفعہ، تیسری دفعہ، سکھ سکھ نہیں، پیٹ بھر کے پی لیں آپ بے شک. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ پتے چھوٹے چھوٹے گلے میں آئے تو آپ اس کو چھان کر بھی پی سکتے ہیں. اور باقی جو پانی ہے اس کو زیادہ بالٹی میں ملا کر غسل کر لیں، یعنی نہانے میں اس کو استعمال کر لیں. آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ جب نہا چکے تو آخر میں سارے جسم کو اس پانی سے دھو لیں. تو یہ بھی جس بیماری کے ختم ہونے کی نیت سے آپ کریں گے، ہر ایک بیماری الگ ہوتی ہے نا، تو یہ صرف کسی ایک خاص بیماری کے لیے نہیں، کسی بھی بیماری کے لیے فائدہ مند ہے. اور یہ ان لوگوں کے لیے بھی فائدہ مند ہے جن کو جادو کی وجہ سے، جن ہسبینڈ وائف کے بیچ میں تعلقات ٹھیک نہ ہوں اور ان کو مشکل پیش آ رہی ہو. کوئی بات نہیں، کچھ نہیں ہوتا، کیونکہ وہ تو یعنی قرآن تو بیچ میں نہیں آیا نا، وہ اس کا اثر آیا. پھر اسی طرح جنگلی بکری کے گوشت سے علاج، پھر اونٹ ہندی سے، پھر تلبینہ مہندی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر کہیں زخم ہوتا یا کانٹا چبھ جاتا تو آپ زخم والی جگہ پر مہندی لگا لیتے تھے، تو اس سے وہ اس کو صاف کر دیتی. لیکن ممنوع ہے کچھ علاج جیسے شرکیہ دم، شرکیہ چیزیں، پھر اسی طرح حرام ادویات. حرام میں شفا نہیں، حرام بذات خود بیماری کا باعث ہوتا ہے. آپ میں سے کس کس نے حجامہ کرایا کبھی؟ بہت سے لوگوں نے نہیں کرایا. پتا ہے حجامہ کیا ہوتا ہے؟ ڈاکٹر نفیسہ ہمارے بیچ میں آج موجود ہے، یہ حجامہ کرتی ہیں، سرٹیفائیڈ پریکٹیشنر ہیں حجامہ کی. السلام علیکم. Hijama is a divine prescription that is given to Rasul sallallahu alaihi wasallam when he went on Mihraj. It's a holistic health module, and Rasul sallallahu alaihi wasallam, he himself got it that on himself. It addresses physical diseases, spiritual diseases, psychological, mental. It addresses all types of diseases, and alhamdulillah, it has no side effects. It is only beneficial. I have had patients who are doctors, professors from America. I have had patients from all over the world who have come for treatment. And alhamdulillah, they have all been satisfied. Lots of them were ladies who had hormonal disturbances and they were not getting pregnant. After hijama, they all got pregnant. And hijama addresses the circulatory system, the nervous system. It releases endorphins. It makes you happy. It removes all the pain. And also it causes lymphatic drainage, circulation improves. There is one doctor called David Parker, and he saw his Yemeni doctor in London. He was doing hijama and throwing blood. So he told his friend, why are you throwing blood? He said, this is all toxic blood that I'm throwing. Hijama detoxifies your body. It changes your blood into an alkaline medium. So then David Parker collected this blood from this friend of his, and he examined under the microscope. Under the microscope, he didn't see any healthy red blood cell. He only saw crenated and isocytes that were all broken red blood cells, heavy metals, cholesterol plaques, and he saw all diseased cells and parasites in the bloodstream. It's available on the net, you can see under David Parker. So hijama is something that cures almost every disease, depending on hikmah,
with Allah's permission. Allah is the curer, and hijama should be done by a qualified, certified practitioner who observes sterility and disposable equipment. You can get it done from anybody, but make sure that there is a lot of sterility observed and all the equipment is disposed, because blood is a good medium for the proliferation of germs, and it can contaminate you and give you other diseases like